السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حدثنا الدرود سلام في بعد دروس اللغة العربية لغير الناطقين ما هم دوسرا درس پڑھ رہے ہیں جس میں ہم نے پچھلے درس میں لیسا پڑھا تو ہم نے کہا کہ لیسا کانا کی بہن ہے اور یہ بھی ایک گروپ ہے جو مبتدا اور خبر پہ داخل ہو کے مبتدا کو مرفوع بناتے ہیں اور خبر کو منصوب بناتے ہیں اور یہ لیسا جو ہے یہ الفعل الناقص ہے ان کو الافعال الناقصہ کہا جاتا ہے جو اس گروپ میں ہے کانا و اخواتوها ان کو الافعال الناقصہ کہا جاتا ہے اور ان کے برابر سیگے ہوتے ہیں اس سے پہلے ہم نے جو ہے انا و اخواتوها پڑھا تو انا کا کوئی اور سیگا نہیں ہے صرف انا ہے بس لیکن یہ کانا یا لیسا جو ہے اس کے برابر جس طرح فعل کے سیگے ہوتے ہیں اسی طرح ان کے بھی برابر 14 سیگے ہیں جو ہم نے پچھلے درس میں آپ کو بتائے تو آج ہمیں الدرس الثانی میں تمارین پڑھنی ہے تو کہتا ہے تمرین نمبر ایک اجب عن الاسئلة الاتیہ آنے والے سوالوں کے جواب دو تو پچھلے درس میں ہم نے جو پڑھا ہے تو اسی کے مطابق آپ کو ان سوالوں کے جواب دینے ہیں جیسے کہ کہتا ہے کہ من اینا ہشام ہشام کہاں سے ہے تو درس میں ہم نے جو پڑھا ہے ویسے ہی آپ کو جواب دینا ہے ٹھیک ہے اگر ہشام المتحدہ الامریکیہ سے ہے ٹھیک ہے اگر وہ امریکہ سے ہے تو آپ کو کہنا ہوا من الولایات المتحدہ الامریکیہ ٹھیک ہے من ای مدینہ ہوا وہ کون سے سٹی سے ہے کون سے شہر سے ہے ٹھیک ہے تو پھر وہ کس شہر سے ہے تو وہ بھی آپ کو جواب دینا ہے نیو یارک سے ہے کہ واشنگٹن سے ہے کم اخت لہو اس کی کتنی بہنیں ہیں تو درس میں آپ نے جو پڑھا کہ اس کی کتنی بہنیں ہیں اسی کے مطابق آپ کو یہ جواب دینا تمرین نمبر دو اس کا تعلق بھی درس کے حوار کے ساتھ ہے کہتا ہے ضع هذه العلامة ضع رکھو هذه العلامة یہ علامت یہ ہے علامت الصحیح کہاں پر رکھو امام الجمل الصحیحہ صحیح جملوں کے سامنے وهذه العلامة اور یہ علامت اور یہ علامت جو ہے علامت الخطا ہے امام الجمل ان جملوں کے سامنے رکھو التي ليست صحیحہ جو صحیح نہیں ہے دیکھیں یہاں پر بھی آیا ليست ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے ليست صحیحہ صحیح نہیں ہے التي جو ليست صحیحہ صحیح نہیں ہے تو یہاں پر ليست آیا یہ صیغا آیا مؤنث کا کیونکہ اس کا تعلق جمل کے ساتھ ہے اور جمل جو ہے غیر عاقل جمع ہے جو مفرد مؤنث کے برابر ہوتا ہے ٹھیک ہے تو بہرحال کہتا ہے ہشام من واشنگٹن صحیح ہے کہ خطا ہے تو درس میں آپ نے پڑھا ہے ہوا من نیو یارک ٹھیک ہے تو یہ خطا ہے تو اس کے سامنے آپ خطا کا نشان علامت الخطا رکھیں گے اخواتہ مسلمات درس میں آپ نے کیا پڑھا مسلمان ہے کہ نہیں بناتہ لسن بمتزوجات اس کی بیٹیاں شادی شدہ نہیں ہیں ابناؤہ طلاب اس کے بیٹے طلاب ہیں امہ لیست بمسلمہ اس کی ماں مسلمان نہیں ہے ابوہ مسلم اس کا باپ مسلمان ہے تو جیسا ہم نے درس میں پڑھا ہے اس کے مطابق آپ کو یہ جواب دینے تمرین نمبر تین کہتا ہے تأمل ما یلی غور کرو جو آئے گا اس پر آپ کو غور کرنا ہے دیکھیں کہتا ہے حامد طالب حامد طالب علم ہے حامد المبتدا ہے اور طالب خبر ہے دونوں مرفوع ہیں
مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے اور خبر بھی مرفوع ہوتا ہے. لیکن جب آپ کہیں گے کہ حامد طالب علم نہیں ہے تو آپ کیسے کہیں گے؟ تو آپ اس طرح کہیں گے حامد لیس بطالب، حامد طالب علم نہیں ہے. تو آپ نے حامد اور طالب کے درمیان بیچ میں لیس لایا، ٹھیک ہے، پھر طالب پر با جو ہے با زائد لایا، با زائدہ، ٹھیک ہے، جو تاکید کے لیے ہوتا ہے. حامد لیس بطالب، حامد چونکہ مفرد مذکر ہے، غائب ہے، اس کے متعلق ہم بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے لیس استعمال ہوا. حامد طالب علم نہیں ہے. الطلاب صغار، طالب علم چھوٹے ہیں، تو یہاں پر یہ جمع کا صیغہ ہے، تو اس لیے آپ کہیں گے الطلاب لیسوا بصغار، طالب علم چھوٹے نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو الطلاب چونکہ جمع ہے اس لیے آپ نے لیسا کی جمع، لیسا کی جمع کا صیغہ لایا، لیسوا، لیسا کا جمع ہے لیسوا. اور اس کے بعد آمنہ تو طبیبت، آمنہ ڈاکٹر نہیں ہے، تو جب آپ کو کہنا ہو وہ ڈاکٹر نہیں ہے تو آپ کہیں گے آمنہ تو لیست بطبیبت، آمنہ ڈاکٹرنی نہیں ہے، تو آپ لیست استعمال کریں گے. اور یہ مؤنث کے لیے، کیونکہ آمنہ مؤنث ہے اس لیے آخر پر تا التانیث جو ہے تا لائیں گے، جس کے اوپر جو ہے سکون ہوگا. لیست الفتیات متزوجات، فتیات لڑکیاں، نوجوان لڑکیاں، متزوجات شادی شدہ ہیں. جب آپ کو کہنا ہو کہ وہ شادی شدہ نہیں ہے تو آپ کہیں گے الفتیات لسنا، تو لیست کی جمع ہے لسنا، تو فتیات چونکہ جمع مؤنث ہے اس لیے لیسا کا صیغہ جو ہے وہ لسنا آئے گا، لسنا ہن لسنا، ٹھیک ہے، بمتزوجات. جس طرح فعل ہے، جس طرح فعل ہوتا ہے، ضربنا خرجنا، ٹھیک ہے، تو اسی طرح لسنا، الفتیات لسنا بمتزوجات، فتیات شادی شدہ نہیں ہے. اور اس کے بعد انت کبیر، آپ بڑے ہو، تو آپ پھر کہیں گے، جب آپ کہیں گے کہ آپ بڑے نہیں ہو تو آپ کہیں گے انت لست، تو مخاطب کے لیے آپ تا لائیں گے، تا پر زبر، لست، ٹھیک ہے، انت لست بکبیر، آپ بڑے نہیں ہو. یا یہ بریکٹ میں کیوں رکھا ہے؟ کیونکہ اس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے صرف اتنا کہا نا لست بکبیر، تو اس کا معنی مکمل ہے کہ آپ بڑے نہیں ہو، لست بکبیر. اسی طرح انتم جددن، آپ سب نئے ہو، انتم لستم بجددن، تو انتم جو ہے جو جمع مخاطب ہے اس کے لیے آپ لیسا کا صیغہ لائیں گے، لستم، لستم بجددن، آپ نئے نہیں ہو. انت فقیرتن، آپ فقیر ہو، تو انت لست بفقیرتن، آپ فقیر نہیں ہو، تو لیسا پر آخر پر تا پر کسرہ لائیں گے تو یہ بنے گا انت لست بفقیرتن. تو جن میں جو بریکٹس میں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ لاؤ گے تو ٹھیک، اگر آپ یہ نہیں لاؤ گے صرف اتنا ہی کہو گے لست بکبیر، لستم بجدود، لست بفقیرۃ، تو کافی ہے، اس کا معنی بھی سیم ہے، ٹھیک ہے. تو انت سے اس کو مزید تاکید ہو جائے گی، مزید تاکید ہو جائے گی. انتن مجتہداتن، آپ سب مجتہدات ہو، محنتی عورتیں ہو، تو انتن لستن بمجتہدات، آپ سب محنتی نہیں ہوں. انا مدرس، میں مدرس ہوں، انا لستو، دیکھیں اب انا متکلم کے لیے تا پر پیش، تا پر ضمہ، انا لستو بمدرس، میں مدرس نہیں ہوں. نحن طلاب، ہم سب طالب علم ہیں، نحن لسنا بطلاب، ہم سب طالب علم نہیں ہیں، نحن لسنا بطلاب، ہم سب طالب علم نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو نحن کے ساتھ لسنا، نون پر الف، نون اور الف، ٹھیک ہے، لس نا. تو یہ جو ہے آپ کو اس میں جو ہے لیسا کی یہ تمام صیغے آپ کو یہ ملیں گے سوائے مصنع کے، کیونکہ اس نے مصنع نہیں لایا اس میں. لیسا مفرد مذکر ہے، لیسو جمع مذکر غائب، لیست مفرد مؤنث غائبہ، لسنا جمع مؤنث غائبہ، لست مفرد مذکر. تو اس کے بیچ آپ جو ہے اگر آپ کو کہنا ہوگا حامد و خالد، تو آپ کہیں گے لیسا مثنى کا صیغہ، لیسا بطالب، ٹھیک ہے، لیسا بطالب او بطالبان، ٹھیک ہے، وہ طالب علم نہیں ہے. تو اسی طرح لیست پھر جو ہے مثنى کے لیے لیستا، لیست، لیستا، ٹھیک ہے. اسی طرح انت لست، انتما، لستما،
انت لستي انتما لستما, ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے یہ 14 سے گی اس کے برابر مکمل ہوں گے. انتن لستن انا لست نحن لسنا. تو اس کے بعد کہتا ہے ادخل ليس, ليس داخل کرو على الجمل الاتي آنے والے جملے. تو آپ کو اسی طرح ليس داخل کرنا ہے. دیکھیں الباب مغلق, دروازہ بند ہے, تو آپ کو کہنا ہوگا دروازہ بند نہیں ہے, تو آپ کہیں گے الباب ليس بمغلق, الباب ليس بمغلق. الماء بارد, پانی ٹھنڈا ہے, آپ کو کہنا ہوگا پانی ٹھنڈا نہیں ہے, تو آپ کہیں گے الماء ليس ببارد. هشام مريض, هشام ليس بمريض, هشام مريض نہیں ہے. ابي نائم, میرا باپ سویا ہوا ہے. ابي ليس بنائم, میرا باپ سویا ہوا نہیں ہے. الدرس صعب, درس مشکل ہے. الدرس ليس بصعب, درس مشکل نہیں ہے. چونکہ ہم نے یہاں پر صرف ليس ليس استعمال کیا, کیونکہ یہ جو کلمات ہے باب, ما, هشام, ابي, الدرس, یہ سب جو ہے مفرد مذکر غائب ہے, اس لیے ليس استعمال کیا. المسجد قريب, مسجد قريب ہے. المسجد ليس بقريب, مسجد قريب نہیں ہے. الطفل جوعان, بچہ بھوکا ہے, تو جب آپ کو کہنا ہوگا بھوکا نہیں ہے, تو آپ کہیں گے الطفل ليس بجوعان. تو یہاں پر اس نے جوعان نون پر زبر لائی ہے, کیونکہ جوعان جو ہے وہ ممنوع من الصرف ہے. الممنوع من الصرف جس پر تنوین دینا ممنوع ہوتا ہے, اور اس کے متعلق ہم نے الجزء الاول میں پڑھا ہوا ہے کہ ممنوع من الصرف جب مجرور ہوتا ہے تو اس کے مجرور کی علامت فتحہ ہوتی ہے. تو یہ مجرور ہے, ليس الطفل ليس بجوعان, تو ہم کہیں گے جوعان اسم مجرور ہے, وعلامت جره الفتحہ لانه ممنوع من الصرف. تمرین نمبر 5 کہتا ہے اقرا المثالين, دو مثالیں پڑھو. ثم ادخل ليس على الجمل الاتيه, پھر آنے والے جملوں پر ليس داخل کرو. تو دو مثالیں آپ پڑھو. هو تاجر, وہ تاجر ہے. هو ليس بتاجر, وہ تاجر نہیں ہے. هو من اليابان, وہ جاپان سے ہے. هو ليس من اليابان, وہ جاپان سے نہیں ہے. تو اسی طرح السيارة جميلة, السيارة ليست بجميلة. اب ليست کیوں لایا ہم نے؟ کیونکہ السيارة مؤنث ہے. انا غني, میں مالدار ہوں. انا لست بغني, میں مالدار نہیں ہوں. لست انا کے ساتھ لست آئے گا. انت فقیر, انت لست بفقیر, یا اگر انت ہوگا تو انت لست بفقیرت, تو فقیر جو ہے یہاں پر انت ہی ہوگا, کیونکہ فقیر جو ہے فقیر مذکر. انت فقیر, انت لست بفقیر, آپ فقیر نہیں ہو. هي من العراق, وہ عراق سے ہے. تو آپ کہیں گے هي ليست, اب هي مؤنث ہے نا, اس لیے هي ليست من العراق, وہ عراق سے نہیں ہے. نحن اذكياء, ہم سب ذہین ہیں. تو آپ کہیں گے نحن لسنا, نحن لسنا, نحن کے ساتھ لسنا. باذكياء, تو یہاں پر زبر ڈالیں گے ہم. کیوں؟ کیونکہ اذكياء ممنوع من الصرف ہے, با جب اس پر داخل ہوا حرف جر تو اس نے مجرور بنایا, اور مجرور کی علامت ہے فتح ممنوع من الصرف میں. نحن لسنا باذكياء. هو عزب, وہ عزب ہے, وہ کنوارا ہے, بیچلر ہے. تو آپ کہیں گے هو ليس بعزب, وہ کنوارا نہیں ہے. المدرسون في الفصول, مدرس کلاس رومز میں ہے, جمع ہے. تو آپ کہیں گے المدرسون ليسوا في الفصول, مدرس کلاس رومز میں نہیں ہے. ليسوا جمع کا صیغہ, کیونکہ مدرسون ہے جمع. انت ذکیہ, آپ ذکیہ ہو, ٹھیک ہے؟ تو آپ کہیں گے انت لستی بذکیت, آپ ذہین نہیں ہو. انتم کبار, آپ سب بڑے ہو. انتم لستم بکبار, لستم لائیں گے ہم, کیونکہ انتم ہے, آپ سب بڑے نہیں ہو. الطالبات فی المکتبت, طالبات لائبریری میں ہیں. تو ہم کہیں گے الطالبات لسن فی المکتبت, طالبات لائبریری میں نہیں ہیں. لسن استعمال کریں گے کیونکہ الطالبات جمع مؤنث ہے. انتن طالبات جدد, آپ سب نئی طالبات ہو. تو آپ کہیں گے انتن لستن بطالبات جدد, انتن لستن, آپ سب نئی طالبات نہیں ہو. تمرین نمبر 6 کہتا ہے اجب عن الاسئلۃ الاتیہ, آنے والے سوالوں کے جواب دو. مستعملا بالنفی, نفی میں, یعنی آپ کو نفی سے ان کے جواب دینے ہیں. منفی نگیٹو جواب دینا ہے آپ کو. مستعملا استعمال کرتے ہوئے ليس, اور نگیٹو بنانے کے لیے آپ کیا استعمال کرو گے؟
लैसा, तो कहता है अमुहंदिसुन अबूका, क्या आपका बाप इंजीनियर है? तो अब जवाब देना है आपको, मेरा बाप इंजीनियर नहीं है। तो आपको कहेंगे अभी लैसा बिमुहंदिसिन, अभी लैसा बिमुहंदिसिन। अमुदर्रिसतुन उम्मुका, क्या आपकी माँ मुदर्रिसा है, उस्तानी है? तो आप जवाब देंगे कि मेरी माँ उस्तानी नहीं है। कैसे? उम्मी लैसत, क्योंकि उम मुअन्नस है इसलिए लैसत, उम्मी लैसत बिमुदर्रिसतिन। अब तुल्लाबुन इखवतुका, क्या आपके भाई तुल्लाब हैं? तो आपको कहना नहीं, तो आप कहेंगे इखवती मेरे भाई लैसू बितुल्लाबिन, लैसू बितुल्लाबिन, मेरे भाई तालिबे इल्म नहीं है। क्यों? क्योंकि इखवतुन जमा है इसलिए लैसू इस्तेमाल होगा। अमुमर्रिदातुन अखवातुक, क्या आपकी बहनें नर्सेज हैं? तो आप कहेंगे अखवाती मेरी बहनें नर्सेज नहीं है, अखवाती लसना बिमुमर्रिदातिन। तो अखवात के साथ आप लाएंगे लसना, क्योंकि अखवात जमा है, जमा मुअन्नस है, अखवाती लसना बिमुमर्रिदातिन। अमुदर्रिसुन अंता, क्या आप मुदर्रिस हो? तो आपको कहना मैं मुदर्रिस नहीं हूँ, अना लस्तु बिमुदर्रिसिन। अजुदुदुन अंतुम, नहनु लसना बिजुदुदिन, हम सब नए नहीं है। अजदीदतुन सैयारतुका, क्या आपकी गाड़ी नहीं है? सैयारती लैसत बिजदीदतिन, सैयारा मुअन्नस है मुफरद, तो हम कहेंगे सैयारती लैसत बिजदीदतिन, मेरी गाड़ी नई नहीं है। और उसके बाद तमरीन नंबर 7 कहता है युवज्जुहुल मुदर्रिस, मुदर्रिस जो है पेश करेगा इला कुल्लि मिन अत्तुल्लाब, हर एक तालिब इल्म की तरफ, क्या असइलतन, यानी उस्ताद हर एक तालिब इल्म से सवाल पूछेगा, यकून जवाब वहा बिन नफी, जिसका जवाब नफी में होगा, ठीक है, यानी नेगेटिव जवाब देना है तालिब इल्म को। वयुरुद्द अलैह तालिब, और तालिब इल्म उस पर जो जवाब है वो रद्द रद्द करेगा, यानी जवाब देगा, मुस्तमिलन इस्तेमाल करते हुए लस्तु, जब तालिब इल्म कहेगा नफी में जवाब देगा तो वो कहेगा लस्तु, मैं नहीं हूँ। मसलन अंत अमिन अमरीका अंत, क्या आप अमरीका से हो? तो तालिब इल्म कहेगा अना लस्तु मिन अमरीका, मैं अमरीका ने से नहीं हूँ। अमुतजविजुन अंत, अना लस्तु बिमुतजविजिन, तो सिखाना है, क्योंकि ये ज्यादा जो है अपने आप के लिए इस्तेमाल करना है आपको, अना लस्तु बिमुतजविजिन, मैं शादीशुदा नहीं हूँ। अमरीदुन अंत, क्या आप बीमार हो? तो आप कहेंगे अना लस्तु बिमरीदिन, मैं बीमार नहीं हूँ। अमुहंदिसुन अंत, क्या आप इंजीनियर हो? अना लस्तु बिमुहंदिसिन, मैं इंजीनियर नहीं हूँ। और उसके बाद तमरीन नंबर 8 कहता है इकरा इल मिसाल, मिसाल पढ़ो, तुम अदखिल इन्ना, फिर इन्ना दाखिल करो अल जुमल आते, आने वाले जुमलों का। इससे पहले वाले दरस में हमने इन्ना पढ़ा है, तो यहाँ पर इन्ना दाखिल करना है आपको आने वाले जुमलों का। तो कहता है ली सलासु अखवातिन, मेरी तीन बहनें हैं, ली सलासु अखवातिन, ठीक है। तो असल जो है इसका ली सलासु अखवातिन, असल जुमला इस तरह है, असलहू सलासु अखवातिन ली, तो असल में सलासु मुब्तदा है और वो मुजाफ है, अखवातिन मुजाफ इलैह है, या अदद मादूद हम कहेंगे, और ली जो है ये खबर है, ठीक है। चूंकि ली जो है जार मजरूर है, चूंकि ली जार मजरूर है, लाम जो है इस पर वो हरफ जर है, ठीक है, तो इसलिए ये जो है ये, और खबर जो है, खबर चूंकि नकिरा है, मुब्तदा चूंकि नकिरा है, सलासु अखवातिन, ठीक है, यहाँ पर मुब्तदा नकिरा है, हमने पढ़ा है कि मुब्तदा मारिफा होता है, ठीक है, अलकलमु मकसूरुन, लेकिन यहाँ पर मुब्तदा चूंकि नकिरा है और खबर जो है वो जार मजरूर है, इसलिए इसको आगे लाया जाता है, इसलिए इसको आगे लाया जाएगा। तो इस तरह कहा जाएगा ली सलासु अखवातिन, मेरी तीन बहनें हैं, इसी तरह यहाँ पर भी। तो जब आप इस पर इन्ना दाखिल करेंगे तो इन्ना मुब्तदा को मंसूब बनाता है, तो मुब्तदा क्या है? सलासु है ना, मुब्तदा सलासु है, तो मंसूब वही बनेगा, तो कहेंगे हम इन्ना ली सलासा अखवातिन, तो हम कहेंगे यहाँ पर ली जो है ये खबरु इन्ना है फी महल रफा, और सलासा जो है ये इस्मु इन्ना है, मंसूब अलामत नसब है, इसमें फतह। तो इसी तरह आपको जो है जुमलों पर इन्ना दाखिल करना है। तो कहता है फिल फसल खमसा तो तुल्ला बिन जुदुदिन, फिल फसल खमसा तो तुल्ला बिन जुदुदिन, क्लासरूम में 5 नए तालिबे इल्म हैं, तो चूंकि खमसा तो मुब्तदा है और फिल फसल जाल मजरूर ये खबर है, ये आगे आई है, तो आप कहेंगे इन्ना फिल फसल खमसा तुल्ला बिन जुदुदिन, तो खमसा जो है इस्मु इन्ना होगा फिर,
ठीक है, इस्म इन्ना मुअक्खर होगा, पीछे होगा। लना मुदर्रिसुन जय्यिदुन, हमारा अच्छा मुदर्रिस है। तो आप कहेंगे इन्न लना मुदर्रिसन जय्यिदन, मुदर्रिसन जय्यिदन। तो मुदर्रिसन जो है इस्म इन्ना है और जय्यिदन जो है सिफत है मुदर्रिस की। फी जेबी मिअतु रियालिन, मेरी जेब में 20 रियाल है। तो आप कहेंगे इन्न फी जेबी मिअतु रियालिन, مئة ريال، بيشك ميري جيب مي 100 ريال. في الهند أنهار كثيرة، هندوستان مي بہت ساری نهرين هن. ٹھیک ہے، تو أنهار جو ہے یہ مبتدا مؤخر ہے اور في الهند جار مجرور ہے خبر مقدم. تو آپ کہیں گے إن في الهند، بيشك هندوستان مي أنهارا كثيرة، أنهارا كثيرة، بہت ساری نهرين هن. لك برقية في مكتب البريد، आपकी बर्किया है, आपकी टेलीग्राम है, बर्किया कहते हैं टेलीग्राम को। ठीक है, तिमकत बिल बरीदी, पोस्ट ऑफिस में। तो असल में क्या है, असल में बर्कियतुन मुब्तदा है। तो आप कहेंगे इन्न लक बर्कियतन, ठीक है, बर्कियतन फिर इस्म इन्न बनेगा और लक खबर इन्न, बेशक आपकी टेलीग्राम है तिमकत बिल बरीद। ली अल्फ दुलार इन फिल मसरिफी, मेरे 1000 डॉलर है फिल मसरिफी, बैंक में। तो असल में क्या है, दुलार जो है ये मुब्तदा है, ठीक है, अल्फु मुब्तदा है, अल्फु मुब्तदा है, अल्फु दुलारिन फिल मसरिफ ली, इस तरह है अल्फु दुलारिन। तो अल्फु मुब्तदा है, ली खबर है। तो जब आप इन्ना दाखिल करेंगे तो आप कहेंगे इन्ना ली अल्फा, तो इन्ना की जबर जो है वो अल्फा पर आएगी क्योंकि ये इस्म इन्ना है और ली खबर इन्ना है फी महल रफा। इन्ना ली अल्फ दुलारिन, बेशक मेरी 1000 डॉलर है फिल मसरिफ बैंक में। और उसके बाद आखिर पे अल कलमातुल जदीदा, इस दरस में जो नए कलमात पढ़े हैं आपने वो है लिकाउन यानी मुलाकात, जयीदुन अच्छा, जयबुन जयब पॉकेट, इसकी जमा है जुयूबुन, तो ये नहरुन नहर यानी स्ट्रीम, नहर जो स्ट्रीम चलती है पानी की नहर, इसकी जमा है अनहारुन, बर्कियतुन टेलीग्राम और इसकी जमा है बर्कियातुन, मसरिफुन बैंक, इसकी जमा है मसारिफु अला वजन मफाइलु जो ममनुउन मिन सर्फ है, मकतबुल बरीद पोस्ट ऑफिस, मकतब कहते हैं ऑफिस को और बरीद कहते हैं पोस्ट को, मकतबुल बरीद बरीद का ऑफिस पोस्ट ऑफिस। तो इस तरह से ये दर्स मुकम्मल हुआ। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद وعلى آله وصحبه وسلم.